السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت اکرام، آج ہم اردو شاعری کے دو بہترین اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں۔ بہت اونچائی سے نہیں دل کی گہرائی سے دیکھ، بہت اونچائی سے نہیں دل کی گہرائی سے دیکھ، کون پشے دیوار ہے پرچھائی سے دیکھ، کون پشے دیوار ہے پرچھائی سے دیکھ، نہ میرے حق میں فیصلہ دے نہ اسے سولی پہ چڑھا، نہ میرے حق میں فیصلہ دے نہ اسے سولی پہ چڑھا، کون بے گناہ ہے ذرا سچائی سے دیکھ، کون بے گناہ ہے ذرا سچائی سے دیکھ۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم، اللہ حافظ ناصر۔